मेरी शादीशुदा बहन फौत हुई तो मैंने बहनोई से शादी करने के लिए ज़िद शुरू कर दी, क्योंकि मेरा बहनोई पैसे वाला था और मेरी बहन को बहुत खुश रखता था। मगर शादी के कुछ अरसे बाद मेरी बहन बहुत ज़्यादा बीमार हो गई। बहनोई ने शहर के बहुत ही बड़े और महंगे अस्पताल में इसका इलाज करवाया, मगर मेरी बहन बच नहीं पाई थी। वो फौत हो गई थी। बहनोई भी बहुत उदास था। मेरा रिश्ता मेरे मामू के बेटे से तय हो चुका था और 4 माह बाद शादी थी, मगर वो मेरे बहनोई से कम खूबसूरत और बहनोई की तरह दौलतमंद भी नहीं था। मैंने बड़ी चालाकी से अपने बहनोई को अपनी मुट्ठी में किया और कहा कि मेरे लिए रिश्ता भेज दें। जब मेरे बहनोई की माँ मेरा रिश्ता मांगने आई तो घर वालों ने इनकार कर दिया, मगर मैंने सबके सामने कह दिया कि मैं बहनोई से शादी करना चाहती हूँ। तंग आकर मेरे घर वालों ने मेरी शादी बहनोई से कर दी। बहनोई भी बहुत खुश था। मैंने फरहाना बाजी को हमेशा ही बहुत खुश और बहुत ही सजे संवरे देखा था, जिसकी वजह से मेरे दिल में कोई खौफ नहीं था। अपनी शादी की बाद पहली रात मैंने इनके कमरे में दुल्हन के रूप में कदम रखा तो दीवार पर लगी अपनी बहन की तस्वीर पर नज़र पड़ते ही इसके करीब आई और बोली, मेरी प्यारी बहन, तुम इतनी जल्दी इस दुनिया से मुंह मोड़ गई हो। मुझे तो ऐसा महसूस होता है जैसे तुम अपनी सारी खुशियाँ मेरी झोली में डालने के लिए ही दुनिया में आई थी। ये कहकर एक प्यार भरी नज़र इसकी तस्वीर पर डालने के बाद उजला हरूसी में आकर बैठ गई। अब मुझे अजहर का इंतज़ार था। आने वाले हसीन लम्हात का सोचकर ही मैं शर्म से सिमट रही थी। इसी वक्त दरवाजे की नाप घुमाने की आवाज़ सुनाई दी तो मैंने नज़र झुकाकर घूंघट गिरा लिया। अजहर चलते हुए बेड के करीब आए और जिस तरह अंदर दाखिल हुए थे इसी तरह खामोशी से वापस चले गए। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ सुनकर मैंने हैरान होकर अपना चेहरा बाहर निकाला। तुझे देखकर हैरान रह गई कि सामने लगी मेरी बाजी की तस्वीर अपनी जगह से गायब थी। मैं कुछ देर वहीं बैठी रही। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए। मैं समझ गई कि अजहर 1 साल बाद भी बीवी की मौत का दुख नहीं भुला सके। इन्हें मैं इस वक्त मेरी दिलजोई की ज़रूरत थी। मैं ये सोचकर अपनी जगह से उठी और इनके ताक़ब में चली गई। मैं इन्हें तसल्ली के 2 बोल कहकर इनको बहलाना चाहती थी, ताकि फिर हम दोनों एक दूसरे के बारे में बात कर सकें। मैं कमरे से बाहर निकलकर बराबर वाले कमरे में जाने लगी तो वो लाख था। मैं हैरान खड़ी रह गई। मुझे अपने भारी और कमदार लिबास से उलझन होने लगी। सुबह से रात तक बेआराम रहने की वजह से मुझे नींद भी आने लगी थी। सो मैं अपना भारी लिबास संभालते हुए कमरे में वापस आई और कपड़े तब्दील करके सो गई। अगली सुबह मेरी आंख खुली तो अजहर बेड के किनारे बैठे हुए थे और मेरी सास इनसे नाश्ते का पूछ रही थी। नई जिंदगी की नई सुबह मुबारक हो, अजहर ने इतने प्यार से कहा कि पिछली रात की बदमज़गी को भुला कर मैं मुस्कुरा दी। इस वक्त मेरी नज़र सामने दीवार पर लगी बाजी की तस्वीर पर पड़ी तो मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे वो हमें देखकर मुस्कुरा रही हैं। मेरे लबों पर भी मुस्कुराहट फैल गई। हमारे लिए नाश्ता आ चुका था। सो मैं फ़्रेश होने के लिए चली गई। मैंने और अजहर ने अपने कमरे में बड़े खुशगवार माहौल में नाश्ता किया था। नाश्ते के बाद अजहर के कुछ दोस्त मिलने आए तो वो इनके साथ चले गए, जबकि मैं तैयार होने लगी। पूरा दिन मेहमानों से मिलने में गुजर गया। आज मैं बहुत पुरसकून थी और मुझे अजहर का रवैया देखकर उम्मीद थी कि जल्द ही हम करीब आ जाएंगे और एक दूसरे को समझने लगेंगे। मगर रात हुई और मैं इनका इंतज़ार करने लगी तो मुझे सख्त मायूसी हुई, क्योंकि पिछली रात की तरह आज रात भी अजहर कमरे में नहीं आए और बाजी की तस्वीर लेकर दूसरे कमरे में चले गए। मैं परेशान सी बैठी इन्हें देखती रह गई। मुझे इन पर रहम आने लगा। साथ ही बाजी की किस्मत पर रश्क भी, जिसे इतनी चाहत करने वाला शोहर मिला था। मैं इन्हें भुला ही नहीं पा रहा था। खैर मैं कमरे से निकली और अजहर के पीछे दूसरे कमरे में जाने लगी तो वो कमरा लॉक कर चुके थे। मैं बेबसी से वहीं खड़ी रह गई। अंदर से अजहर की कुछ बोलने की आवाज़ें सुनाई दे रही थी, जैसे वो किसी से बात कर रहे हों। मैंने दरवाजे पर कान लगाकर बगौर सुनना चाहा तो मुझे कोई लफ्ज़ समझ नहीं आया। तभी मेरी सास मुझे आती हुई नज़र आई। इसने पूछा, क्या हुआ, यहाँ क्यों खड़ी हो? मैं अब क्या बताती कि वलीमे की दुल्हन अपने शोहर के पीछे भाग रही है और वो इससे जान छुड़ाकर खुद को दूसरे कमरे में कैद कर चुका है। वो खुद ही मेरे चेहरे से समझकर कहने लगी, फिक्र ना करो, सिर्फ कुछ दिन की बात है, फिर सब ठीक हो जाएगा। मैं मायूसी भरे कदमों से अपने कमरे में वापस आ गई और बेड पर लेटकर बाजी और अजहर की ज़िंदगी के बारे में सोचने लगी। हम 2 बहनें थीं। फरहाना बाजी मुझसे 2 साल बड़ी थी। हमारे माँ बाप ने हमारी परवरिश बहुत प्यार और मोहब्बत से की थी। ज़बान से कोई फरमाइश करने की देर होती थी
اور وہ پورا کر دیتے۔ فرحانہ باجی کی پڑھائی کا سلسلہ مکمل ہوا تو ان کے لیے مختلف رشتے آنے لگے، مگر ہمارے والدین اس معاملے میں کسی قسم کی زور زبردستی کے قائل نہ تھے، سو انہوں نے فیصلے کا اختیار باجی کو سونپ رکھا تھا۔ جب میری امی کے دوست کے بیٹے اظہر کا رشتہ آیا تو امی بہت خوش ہوئی، اور ان کی خوشی دیکھ کر باجی نے ہاں کر دی، کیونکہ اظہر امی ابو کو بہت پسند تھے، اور اظہر نے خود فرحانہ باجی کو ایک تقریب میں دیکھ کر پسند کیا تھا۔ میں نے ان کی شادی کو بہت انجوائے کیا تھا۔ اکلوتی سالی ہونے کی وجہ سے مجھے خاص اہمیت حاصل تھی۔ میں نے اکثر اپنی باجی کو عجیب سی کشمکش میں مبتلا دیکھا تھا، خاص طور پر جب میں ان کے گھر رہنے آتی تو وہ رات کو کئی گھنٹے باہر واک کر رہی ہوتی۔ میں نے جب بھی ان سے وجہ جاننا چاہی تو وہ ہنس کر ٹال جاتی اور کہتی بس یوں ہی اندر کمرے میں دل گھبرا گیا ہے، اس لیے باہر آ گئی ہوں۔ اس بات کا ذکر ایک بار میں نے اپنی امی سے کیا تو وہ ہنس کر بولی، پگلی نئے گھر میں ایڈجسٹ ہونے میں کچھ وقت تو لگتا ہے۔ باجی جب بھی ملنے کے لیے آتی بہت سجری سنوری اور خوش باش ہوتی تھی، اس لیے میں نے بھی اس وہم کو دل سے نکال دیا۔ مگر ایک بار رات کے وقت اظہر باجی کو رات رکنے کے لیے ہمارے گھر چھوڑنے آئے تو مجھے ان کا انداز کچھ مشکوک لگا، جیسے وہ نشے میں ہوں یا پھر نیند کے زیر اثر، اور اس دن وہ شاید جلدی میں بھی تھے۔ تبھی باجی کو ڈراپ کرتے ہی گاڑی اڑا کے لے گئے تھے۔ میں نے باجی سے اس بارے میں پوچھنا چاہا، مگر جب میں نے ان کے کمرے میں گئی تو وہ نماز پڑھ رہی تھی۔ میں نے انہیں ڈسٹرب کرنا مناسب نہ سمجھا اور اپنے کمرے میں واپس چلی گئی۔ اگلی صبح یہ بات میں نے باجی سے پوچھی تو کہنے لگی، ایسی کوئی بات نہیں، بس ہماری چھوٹی موٹی سی لڑائی ہو گئی تھی، اس لیے وہ اندر نہیں آئے۔ پھر 2 دن بعد ہی اظہر بےتابی سے باجی کو لینے آئے اور ان سے معافی مانگی۔ باجی کی زندگی بہت اچھی جا رہی تھی، مگر اچانک کچھ ماہ بعد ان کی موت کی خبر ہم سب کے دل پر بجلی بن کر گری۔ ساس نے کہا تھا کہ باجی کو ایک دم سینے میں درد اٹھا تھا، جو شاید ہارٹ اٹیک تھا، جس کی وجہ سے وہ بچ نہ سکی۔ ہمارا اس صدمے سے باہر نکلنا بہت مشکل تھا، مگر ظالم وقت جو ہر دکھ پر مرہم رکھ ہی دیتا ہے۔ سو کچھ وقت گزرا تو ہم بھی اپنے معاملات زندگی میں واپس لوٹ آئے۔ میرے والدین نے میری شادی اظہر سے کر دی تاکہ میں بھی باجی کی طرح ان کے ساتھ خوش رہ سکوں، مگر ان کا رویہ میری سمجھ سے بالاتر تھا۔ دن میں ٹھیک رہتے اور رات ہوتے ہی باجی کی تصویر دوسرے کمرے میں لے جا کر اس سے باتیں کرتے رہتے۔ میں ان کا دکھ درد بانٹنا چاہتی تھی، مگر ابھی تک یہ موقع نہ ملا تھا۔ میں انہی سوچوں میں گم نیند کی آغوش میں چلی گئی۔ میں نے ایک عجیب خواب دیکھا۔ ایک اندھیرے کمرے میں فرحانہ باجی کی سسکیوں کی آواز گونج رہی تھی۔ میں اندھیرے کمرے میں دونوں ہاتھوں سے ادھر ادھر گھماتے ہوئے باجی کو چھونے کی کوشش کر رہی تھی۔ آپ میرے سامنے کیوں نہیں آ رہی؟ تنگ آ کر میں نے کہا تو وہ روتے ہوئے بولی، تم مجھے تبھی پا سکو گی اگر تم مجھے انصاف دلا دو، صرف تم ہی مجھے انصاف دلا سکتی ہو۔ اس سے پہلے کہ میں ان الفاظ پر غور کرتی اور کوئی سوال پوچھتی، میری آنکھ کھل گئی۔ کمرے میں ہر طرف اندھیرا تھا، شاید لائٹ جا چکی تھی یا کسی خرابی کی وجہ سے بند تھی۔ میرا پورا وجود پسینے میں شرابور تھا اور میں لمبے لمبے سانس لے رہی تھی، مگر مجھے کسی چیز کی پرواہ نہیں تھی۔ میرے ذہن میں تو بس اپنی بہن کے کہے ہوئے الفاظ گونج رہے تھے۔ ایک بات بتانا میں بھول گئی کہ میری بہن بہت نیک تھی۔ وہ 5 وقت کی نمازی تھی اور بہت عبادت کرتی تھی۔ کئی بار میں نے اسے تہجد پڑھتے بھی دیکھا تھا۔ اگلی صبح اظہر کے جانے کے بعد میں ٹہلتے ہوئے برابر والے کمرے میں آ گئی۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ وہاں کیا ہے۔ اس کمرے میں صوفے سیٹ اور ایک الماری کے سوا کوئی دوسرا سامان نہیں تھا۔ میں نے الماری کھولی تو کچھ دواؤں کے خالی ریپر میری نظر سے گزرے۔ میں نے انہیں اٹھا کر الٹ پلٹ کر دیکھا۔ وہ شاید باجی کی دوائیں تھیں، کیونکہ میں اکثر ان کے بیگ میں دیکھا کرتی تھی۔ پہلے تو میں نے دھیان نہ دیا، مگر اس دوا کا نام پڑھ کر میں چونک گئی۔ میری سمجھے شاید مجھے کوئی غلط فہمی ہو گئی ہے، سو میں وہ ریپر وہیں رکھ کر الماری بند کرنے لگی تو ایک چھوٹا سا شاپنگ بیگ اوپر والی دراز سے میرے قدموں میں آ گرا۔ میں نے اسے اٹھا کر دیکھا تو وہ اسی نشہ آور دوائیوں سے بھرا ہوا تھا۔ مجھے شدید حیرت ہوئی اور میں نے وہ بیگ وہاں سے اٹھایا اور چپکے سے اپنے کمرے میں لے آئی۔ شام ہوئی تو اظہر بے چین سے ادھر ادھر ٹہلنے لگے، جیسے ان کی کوئی قیمتی چیز گم ہو گئی ہو۔ میں نے ان کی بے چینی محسوس کر لی، لیکن میں صاف نظر انداز کر گئی، کیونکہ اگر وہ نشہ آور ادویات کا استعمال کرتے تھے تو ایک اچھی بیوی ہونے کے ناطے میں نے ان کی یہ عادت ختم کرنی تھی۔ شاید اسی لیے باجی بھی ان کی دوائیں اپنے بیگ میں رکھ لیتی تھی تاکہ ان کی عادت چھڑوا سکے،
मैं जानती थी इनकी पसंदीदा डिश कढ़ाई गोश्त है। सो मैं किचन में बनाने के लिए चली गई, क्योंकि मैंने सुन रखा था कि मर्द के दिल का रास्ता मैदे से होकर गुजरता है। सो मैं आज इस बात पर अमल करके अज़हर का दिल जीतना चाहती थी। बाजी भी अज़हर का मूड बेहतर करने के लिए इनके पसंदीदा डिशेस ज़रूर बनाती थी। मैंने खाना बनाने के बाद मुलाजमत से टेबल सेट कराया और हम डिनर करने लगे। अज़हर को खाना बहुत पसंद आया। उन्होंने डट कर खाना खाया और दिल खोल कर तारीफ़ की। क्या तुम इतना मज़ेदार खाना बनाने पर तोहफ़ा लेना चाहोगी? अज़हर के इस गैर मुतवक्का सवाल पर मैं हैरान होकर इनकी तरफ देखना शुरू हो गई। सवाल से ज़्यादा इनके पूछने का अंदाज़ अजीब था। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं इनकी इस बात का सास की मौजूदगी में क्या जवाब दूँ। सो मैं खामोश रही। एक बार फिर अज़हर ने अजीब से अंदाज में अपना सवाल दोहराया, तो सास ने जल्दी से मुझे एक काम से किचन में भेज दिया। मैंने किचन की खिड़की से देखा तो वो अपने बेटे को धीमी आवाज़ में जाने क्या कह रही थी। मुझे अज़हर का इस तरह का रवैया बहुत अजीब लग रहा था। एक दिन मैंने हिम्मत करके सास से बात की और इसे बताया कि आपका बेटा तो नशा करता है, फिर आपने इस जैसे शख्स के लिए मेरी ज़िंदगी क्यों तबाह की? वो कहने लगी कि ऐसी कोई बात नहीं, तुम्हारी बहन और इसकी बीवी की मौत के सदमे ने इसे नढाल कर दिया था। वो अपने गम को भुलाने के लिए वो इस सब में मुब्तला हुआ है। मैं इसे समझाऊंगी। मैंने रात को फिर से सोने के लिए आंखें बंद की तो बाजी की रोती हुई सूरत सामने आई। वो मुझसे इंसाफ मांग रही थी। आखिर कैसा इंसाफ? बाजी को यूं ख्वाब में तड़पता देखकर मैं बेचैन हो गई थी। मेरे दिल में अजीब व गरीब ख्याल आने लगे थे कि कहीं मेरी बाजी की मौत हादसाती थी या फिर कुछ और था। सास ने बताया था कि जब बाजी को अटैक हुआ था तो इन्हें अस्पताल ले जाया गया था। इस वक्त तो ना कुछ पूछने का होश था और ना ही किसी किस्म का शक था, मगर अब बाजी को यूं ख्वाब में देखना एक गैर मामूली बात थी। मैंने अपने कमरे को छान मारा कि मुझे अस्पताल की वो रिपोर्ट मिल जाए जिसमें बाजी की मौत डिक्लेयर की गई थी, ताकि मुझे वजह तो पता चले, मगर कमरे में ऐसा कोई कागज़ नहीं मिला। सुबह शोहर के घर से जाते ही इसके कमरे की सफाई के बहाने से वहाँ से भी देख लिया, मगर कुछ हासिल न हुआ। अब सिर्फ सास का कमरा रह गया था और मुझे उम्मीद थी कि शायद यहाँ से कुछ मिल जाए, और ऐसा ही हुआ। अलमारी से एक अस्पताल की रिपोर्ट मिली जिसमें बाजी की मौत की वजह दिल का दौरा ही लिखी हुई थी। मैं अपनी आंखों से पढ़कर मेरे दिल को करार आ गया और थोड़ी सी शर्मिंदगी भी हुई कि मैं अपने ही घर वालों पर शक कर रही थी। दिन जो ही अज़हर के धूप छाँव वाले रवैये के साथ गुजरने लगे, एक रात मैंने यूं ही देखा कि जब वो दूसरे कमरे के अंदर गया तो इसके हाथ में एक नहीं दो फ्रेम थे। एक तो मैं पहचान गई, वो आप ही की तस्वीर वाला फ्रेम था, और दूसरा शायद नया बनवाया गया था। मगर सस्पेंस की बात तो ये थी कि इस दूसरे फ्रेम में किसकी तस्वीर थी। अगली रात को मैं सोने के लिए लेटी तो मैंने जानबूझकर आंखें बंद कर ली और फिर सोने की अदाकारी करने लगी। आज रात मैं ज़रूर वो भेद लेना चाहती थी जो मुझे अंदर ही अंदर बेचैन कर रहा था। मैंने महसूस किया कि हस्बे मामूल अज़हर कमरे में आए और बाजी की तस्वीर हाथ में लेकर कुछ देर रुक कर मुझे देखते रहे, जब तक कि इनको यकीन हो गया कि मैं सो चुकी हूँ। इसके बाद उन्होंने बाहर की तरफ कदम बढ़ा दिए। मैंने आंखें खोलकर इनकी पुश्त को देखा और जैसे ही वो दूसरे कमरे में गए मैं भी उठकर बैठ गई। वो मुझे सोता देखकर कमरा लॉक किए बगैर ही दूसरे कमरे में मौजूद थे। कुछ देर गुजरी तो मैं बेआवाज़ कदमों से उठी और आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई बराबर वाले कमरे के सामने आ रुकी। मैंने दरवाजे की नाब आहिस्ता से घुमाई तो दरवाज़ा चलता खुलता चला गया। मैंने कमरे में चुपके से झांका तो अज़हर बाजी की तस्वीर पर झुके बातें कर रहे थे। इनकी आंखों से आंसू जारी थे। इसकी आवाज़ मुझे साफ सुनाई दे रही थी। मेरी प्यारी शहजादी, तुम दूसरी दुनिया में कितना अकेलापन महसूस करती होगी। मैं तुम्हें उदास नहीं देख सकता। मैं बहुत जल्द तुम्हारी तन्हाई दूर करने वाला हूँ। तुम्हारी कब्र के बराबर वाली कब्र पसंद भी कर चुका हूँ। बस तुम थोड़ा सा इंतज़ार कर लो। ये कहकर अज़हर ने एक दूसरी तस्वीर अपनी गोद से उठाकर बाजी की तस्वीर के साथ मिलाकर रख दी। वो दोनों तस्वीरों को साथ मिलाकर और भी न जाने क्या कुछ कह रहे थे। वो तस्वीर तो मुझे नज़र नहीं आई, मगर इसकी दहला देने वाली बातें सुनकर मेरे कदमों तले ज़मीन खिसक गई थी। मैं उल्टे कदम अपने कमरे में वापस आई और बेड पर बैठकर लंबे लंबे सांस लेने लगी। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था गोया मैं मीलों का सफ़र पैदल ही तय करके आई हूँ। मैं बिस्तर पर लेटकर सोने की कोशिश करने लगी। अज़हर खुदकुशी का सोच रहे थे, बाजी के पास जाने का सोच रहे थे। बाजी के साथ शायद वो दूसरी तस्वीर इन्हीं की थी।
مجھے اظہر کو اس انتہا تک پہنچنے سے روکنا تھا۔ سوچتے سوچتے کافی دیر کے بعد میری آنکھ لگی تو باجی کے کہراتی آواز نے پھر مجھے اپنی طرف متوجہ کر لیا۔ وہ مسلسل انصاف کا تقاضا کر رہی تھی۔ میں نے خواب میں ہی ان سے انصاف دلانے کا وعدہ کیا تو وہ مسکرا اٹھی۔ اٹھ کر میں مزید الجھ گئی کہ باجی کا معاملہ تو اپنے طے میں نمٹا چکی تھی، پھر دوبارہ سے باجی خواب میں آ گئی۔ اب میں نے ہر صورت اپنا وعدہ نبھانا تھا اور مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ کیسے کرنا ہے۔ میں رات کے پچھلے پہر اٹھ کر حالات کا جائزہ لینے لگی۔ میں نے اٹھ کر دوسرے کمرے کی طرف جا کر مزید کچھ جاننا چاہا، مگر وہاں اندھیرے کا راج تھا۔ اظہر شاید لائٹ بند کر کے سو چکے تھے۔ اگلے دن میری آنکھ دیر سے کھلی تھی۔ میں اٹھی الماری سے اپنے کپڑے نکالنے لگی تو وہاں سے نشہ آور ادویات والا بیگ غائب تھا۔ میں سر تھام کر رہ گئی۔ میرے ذہن میں ایک خیال آیا اور میں دوسرے کمرے میں گئی تاکہ الماری چیک کر سکوں، مگر الماری کی چابیاں غائب تھیں اور الماری کے لاک دروازے مجھے منہ چڑھا رہے تھے۔ یقیناً اظہر نے کارروائی دکھائی تھی اور اس نشے کے زیر اثر وہ باجی کے پاس جانے کا پلان بنا رہے تھے۔ میں مایوس سی کمرے سے نکلی تو میری ساس پریشان سی آئی اور مجھے کہنے لگی، بیٹا تمہارے فون میں کریڈٹ ہے تو پلیز مجھے یہ ڈاکٹر صاحب کا نمبر ملا کر دو، سر درد سے پھٹا جا رہا ہے، کچھ مشورہ کر لو۔ میں نے تابداری سے سر ہلایا اور ان کے ہاتھ سے ان کا فون لے کر ان کا بتایا ہوا نمبر ملانے لگی۔ دوسری بیل پر کال یس کر لی گئی تھی۔ میں نے اپنا فون انہیں پکڑایا، مگر اس سے پہلے میرا ہاتھ ریکارڈنگ کے بٹن پر ٹچ ہو گیا، جو کہ غیر ارادی طور پر سراسر اتفاق تھا۔ میری ساس موبائل لے کر دوسری جانب جا کر بات کرنے لگی۔ رات کو اظہر کافی دیر سے گھر آئے تھے۔ آج وہ بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب اظہر کو پیار سے اپنی طرف متوجہ کرنا ہے تاکہ وہ باجی کے خیالوں اور خوابوں سے نکل کر میرے ساتھ ایک اچھی زندگی گزار سکے۔ وہ میری طرف دیکھ کر مسکرائے تو میں نے کھانے کا پوچھ لیا۔ انہوں نے فوراً منع کر دیا۔ ان کے ہاتھ میں ایک پیزا باکس تھا۔ انہوں نے وہ میری جانب بڑھایا اور بولا، یہ میں خاص تمہارے لیے بنوا کر لایا ہوں۔ میں نے پیزا ان کے ہاتھ سے لے لیا۔ مجھے شدید بھوک محسوس ہو رہی تھی اور ویسے بھی میں پیزا کی بہت دیوانی تھی۔ اظہر باجی کی تصویر اٹھا کر دوسرے کمرے میں چلے گئے، جبکہ میں پیزا اور موبائل ہاتھ میں لے کر بیڈ پر بیٹھ گئی۔ میں موبائل میں اپنے پسندیدہ ڈرامے کی ریکارڈنگ نکالنا چاہ رہی تھی کہ میری نظر صبح والی ریکارڈ کال پر پڑ گئی۔ میں سننا تو نہیں چاہتی تھی، مگر چونکہ ساس کافی دیر تک بات کرتی رہی تھی تو میں نے سوچا کہ سن لوں کہ ڈاکٹر نے ایسی کیا خاص اور لمبی بات ہوئی ہے۔ میں نے کال پلے کی تو سن کر حیران رہ گئی، بلکہ حیرانی تو شاید بہت چھوٹا لفظ تھا۔ میرے ہوش اڑ گئے۔ ساس کہہ رہی تھی کہ ڈاکٹر صاحب، آپ کی دوا تو اظہر پر الٹا اثر کر رہی ہے۔ میری بڑی بہو کی جان لینے کے بعد وہ چھوٹی کو بھی مارنے کی پلاننگ کر رہا ہے۔ لاکھوں روپے خرچ کرنے کے باوجود آپ کا علاج کا الٹا اثر ہوا ہے۔ مہربانی کر کے میرا پیسہ واپس کر دیں ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ یہ میری ساس کی آواز تھی، جو کسی ڈاکٹر سے بات کرتے ہوئے اسے دھمکی دے رہی تھی، جس کے جواب میں دوسری طرف سے ایک کہکا ابھرا تھا، مت بھولیں سلمیٰ بیگم کہ میں اس بات سے اچھی طرح واقف ہوں کہ آپ کا بیٹا ایک نفسیاتی مریض ہونے کے ساتھ ساتھ قاتل ہے۔ وہ اپنی بیوی کا قتل کر چکا ہے۔ اچھا ہوگا کہ آپ مجھ سے تمیز سے بات کر لیں، ورنہ آپ کا یہ راز فاش بھی ہو سکتا ہے۔ ذرا حوصلہ رکھیے اور صبر سے کام لیں۔ علاج کی اتنی بھی کیا جلدی ہے؟ ہو سکے تو وزٹ کر لیں، اور ہاں، میری ضرور یاد سے لے آئے گی۔ میں دوائی تبدیل کر دوں گا، سب سیٹ ہو جائے گا۔ آگے بھی کال چل رہی تھی اور وہ دونوں باتیں کر رہے تھے، مگر اتنا سننے کے بعد میں تو جیسے سننے اور سمجھنے کی صلاحیت سے ہی محروم ہو چکی تھی۔ صدمے سے میرا برا حال تھا۔ اب مجھے معلوم ہوا کہ میری بہن خواب میں آ کر مجھ سے کس انصاف کا تقاضا کر رہی تھی۔ میں نے موبائل کو احتیاط سے تکیے کے نیچے رکھا اور دروازہ بند کرنے کے لیے اٹھی تو اظہر بے چین سے سامنے کھڑے تھے۔ تم سوئی نہیں ہو؟ اس نے اپنی گہری نظریں میرے چہرے پر جما کر کہا تو میں خود کو سنبھالتے ہوئے بولی، بس سونے لگی ہوں۔ اس نے پھر سوال کیا، کیا تم پیزا کھا چکی ہو؟ میں نے سر ہلایا اور بولی، ہاں، بہت مزیدار تھا۔ یہ سن کر اس کا چہرہ کھل اٹھا اور وہ واپس اپنے کمرے میں چلا گیا۔ میں نے اپنے کمرے کا دروازہ بند کیا اور ساتھ ہی میرا ضبط ختم ہو چکا تھا۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ بہت دیر تک یوں ہی بے حال سے بیٹھے رہنے کے بعد میں نے اپنے اندر ہمت پیدا کی اور اٹھ کر تکیے کے نیچے سے اپنا موبائل نکالا اور اپنے والدین کو فون کر کے ساری بات انہیں بتا دی۔ ان کے لیے بھی ان ساری باتوں پر یقین کرنا بہت مشکل تھا۔ میرے بابا نے مجھے تسلی دی اور پولیس کو کال کرنے کا کہا، کیونکہ اس وقت میری اپنی جان بھی خطرے میں تھی۔ میں نے فون بند کر کے اپنے آنسو صاف کیے
اور پولیس کو کال کر دی اور پوری بات بتانے کے بعد ایڈریس سمجھا دیا۔ آنے والے وقت کا سوچ کر میرا دل سہم رہا تھا، لیکن اپنی بہن کی تڑپتی روح کو انصاف دلانے اور اپنی جان بچانے کے لیے یہ قدم اٹھانا ضروری تھا۔ کچھ ہی دیر بعد پولیس نے گھر پر چھاپا مار کر اظہر اور اس کی ماں کو گرفتار کر لیا۔ اظہر جو مجھے مردہ حالت میں دیکھنے کے لیے اسی رات خوشی سے ٹہلتے ہوئے میرے مرنے کا انتظار کر رہا تھا، اپنی عزت افزائی کے لیے پولیس کو آتا دیکھ کر حیران رہ گیا۔ میں نے اپنی ساس کی کال ریکارڈنگ اور زہریلا پیزا پولیس کے حوالے کر دیا، جس کے ذریعے اظہر اور اس کے سہولت کاروں کو کیفر کردار تک پہنچانے میں بہت مدد ملی۔ ان کا کیس عدالت میں چلا اور اظہر کو پاگل خانے بھیج دیا گیا۔ وہ ذہنی مریض تھا جو خوبصورت لڑکیوں سے نفرت کرتا تھا۔ جعلی ڈاکٹر کے ساتھ میری ساس کو بھی 10 سال کی سزا سنا دی گئی۔ اسی ڈاکٹر نے باجی کی جھوٹی رپورٹ تیار کر کے دی تھی۔ ساس نے جعلی اور لالچی ڈاکٹر کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے اپنے نفسیاتی بیٹے کی شادی یہ سوچ کر دی تھی کہ جب بیوی بچوں کی ذمہ داری سر پر پڑے گی تو خود ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ میرے لیے اب وہاں کچھ نہیں بچا تھا۔ میں اپنے والدین کی مدد سے جلد از جلد عدالت کے ذریعے اظہر سے خلا لے لی تھی۔ میرے والدین نے مجھے کھلے دل سے گلے لگایا اور ایک نئی زندگی شروع کرنے کے لیے میرا حوصلہ بڑھایا۔ میرے ماں باپ کو اس بات کا احساس اچھی طرح ہو گیا تھا کہ روتی ہوئی بیٹی کا دکھ تو سب کو نظر آ جاتا ہے، مگر ہنستی ہوئی بیٹی کی زندگی کے دکھ کو سمجھ لینا ہی اصل بات ہے۔ اگر وہ اس بات کو پہلے سمجھ لیتے تو شاید میری باجی کے ساتھ یہ حادثہ پیش نہ آتا۔ میں نے اپنی پڑھائی کا سلسلہ دوبارہ سے شروع کیا اور اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے اپنے ماں باپ کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ اب میری بہت اچھی جاب ہے اور اپنے ماں باپ کے گھر خوشحال زندگی گزار رہی ہوں۔ گزرا ہوا وقت ایک برے خواب کی طرح بھلانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ یادیں اچھی ہوں یا بری، بھلانے میں وقت تو لگتا ہی ہے۔ میں جانتی ہوں کہ ایک روز میں سب کچھ بھلانے میں کامیاب ہو جاؤں گی۔ اپنی باجی کو خواب میں ہنستا مسکراتا دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اور ساتھ ہی یہ سوچ کر دل پرسکون ہو جاتا ہے کہ میں ان سے کیا اپنا وعدہ نبھایا تھا اور انصاف دلوایا تھا۔ ان کی یاد ایک پیاری سی مسکراہٹ کی صورت میرے چہرے پر آباد رہتی ہے۔